اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے بصورت بشر سب درندے ہی ہوتے کسی بھی جگہ اچھے انسان نہ ہوتے اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے اگر یہاں دکھا دینا اہل شریعت جبینوں میں سجدے تڑپتے ہی رہتے اگر یہاں دکھا دینا اہل شریعت کے لیے بھی سرمایہ ہے جو جو ان بچوں کے لیے محنت کر رہے ہیں دعائیں کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو آپ کی محنتوں کا اجر عطا فرمائے سنتے عطا فرمائے